अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमज़ा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका मई का ये हफ्ता कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। बुरज हमल, मुश्तरका सरमायाकारी या मुलाजमत के सिलसिले में मसरूफियात बढ़ेंगी। काम करना आपके लिए मुफीद रहेगा। सरमायाकारी में एहतियात की ज़रूरत होगी। सकाफ़ती या तफरीही अमूर के सिलसिले में अखराजात में ज़्यादती होगी। समाजी अमूर में मसरूफियात बढ़ेंगी। आप अपनी खुद एतमादी से लेन देन कर सकेंगे, अपने काम से भी मुतमईन हो सकेंगे। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे मरीख की लो बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज सौर, आप अपना ज़्यादा वक्त दोस्तों के साथ काम करते हुए गुजारेंगे। अजीज़ो अकारब का तावन हासिल रहेगा। आमदन में इजाफ़ा होगा। किसी अहम मसले को हल कर सकेंगे। अहम प्रोजेक्ट पर काम कर सकेंगे। दूर दराज से कोई खुशखबरी हासिल होने के अमकानात हैं। अहम शख्सियत से तावन हासिल कर सकेंगे। खिलाड़ी अफराद के लिए बेहतरीन हफ्ता साबित हो सकता है। बिछड़े दोस्तों से अचानक मुलाकात मुमकिन है। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे ज़हरा बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज जोज़ा, इस हफ्ते कारोबारी मामलात फ़ायदेमंद साबित होंगे। दूसरे अफराद से कारोबारी सिलसिले में लेन देन कर सकेंगे। अजीज़ो अकारब का तावन हासिल होगा। कोई नया काम करना मुफीद रहेगा। दोस्तों का तावन भी हासिल हो सकेगा। निजी तौर पर सेहत जिस्मानी के मसाइल को हल कर सकेंगे। कारोबारी अमूर में खातिर ख्वाह मुनाफा हासिल होगा जिससे ज़हनी सुकून मुयस्सर होगा। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे अतारत बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज सरतान, नई शख्सियत आपकी ज़िंदगी में दाखिल होगी जो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगी। आप मुश्तरका सरमायाकारी से फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। ख्वाहिशमंद अफराद की शादी या मंगनी तय हो सकेगी। सरमायाकारी में नए तजर्बात आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे। कानूनी अमूर में मोहतात रवैया इख्तियार करें। ख़ानदानी या तालीमी अमूर के सिलसिले में सफ़र पेश आ सकता है। मुस्तकबिल को दरख़शां बना सकते हैं। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे कमर बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज असद, रुपए पैसे के मामलात आपके लिए अहमियत के हामिल होंगे। कोई गैर मुतवक्का सरमायाकारी कामयाबी का बाइस बनेगी। शादी ब्याह और अजीज़ो अकारब के मामलात ख़ास अहमियत के हामिल होंगे। कारोबारी अमूर में अपनी ख्वाहिशात की तकमील कर सकेंगे। आप अपनी हिकमत अमली से बेहतर मुलाजमत हासिल कर सकेंगे। दोस्तों के साथ किसी अच्छे मुकाम की सैर व तफरीह को भी जा सकेंगे। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे शम्मस बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज सुमला, निजी और
تجرباتی امور زیادہ مصروف رہیں گے۔ صحت جسمانی کے سلسلے میں محتاط رہیں۔ ملازمت کے خواہش مند افراد کے لیے بہتر موقع ہے۔ صحت جسمانی کے لیے آپ بہتر پروگرام مرتب کر سکیں گے۔ رومانس کے لیے کافی مفید دن ہوں گے۔ بچوں کے امور آپ کے سلسلے میں بہتر منصوبہ بندی کر سکیں گے۔ آپ کا رجحان تفریحی امور کی طرف زیادہ رہے گا۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح عطارد بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج میزان، کسی دیر دینہ مسئلے کو حل کرنے سے آپ کو خوشی حاصل ہوگی۔ بے روزگار افراد کو روزگار کے موقع ملیں گے۔ بچوں کے کاموں میں الجھن رہے گی۔ خرید و فروخت کے معاملے میں محتاط رویہ اختیار کریں۔ شریک حیات کا تعاون حاصل ہوگا۔ بعض امور پر سنجیدگی سے سوچ بچار کر سکیں گے۔ آپ اپنی منزل مقصود کو حاصل کرنے میں کوشاں رہیں گے۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زہرا بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج عقرب، کسی اہم شخصیت کی مدد سے سرمایہ کاری سے فائدہ حاصل کر سکیں گے۔ مشترکہ کاروبار میں محتاط رویہ اختیار کریں۔ اپنی صحت جسمانی کا خیال رکھیں۔ کوئی غیر یقینی خبر سن سکیں گے۔ کچھ افراد ملازمت کے حصول کے لیے کوششیں کریں گے۔ خواہش مند افراد کو حسب خواہش خریداری گھریلو اشیاء کی کافی زیادہ مدد حاصل ہوگی۔ ٹریفک کے امور میں احتیاط کی ضرورت ہے۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح مریخ بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج قوس، نزدیکی افراد سے تعاون حاصل کر کے آپ مسائل کے حل کے لیے کوششیں کریں گے۔ اپنے جذبات پر قابو رکھیں اور فضول خرچی سے پرہیز کریں۔ خواہش مند افراد کی شادی خانہ بادی طے پا سکے گی۔ رومانوی امور تسلی بخش رہیں گے اور گھریلو ترقی کے لیے معاملات آپ کی دلچسپی کا باعث بنیں گے۔ گھر کی تبدیلی یا تنظیم و آرائش میں آپ کی مصروفیات بڑھ جائیں گی۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح مشتری بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج جدی، بعض اہم معاہدوں پر دستخط کریں گے۔ سرمایہ کاری میں آپ اپنی قدرتی صلاحیتوں کی وجہ سے کامیاب رہ سکیں گے۔ دوستوں سے الجھنے سے گریز کریں۔ اپنا رویہ صحیح رکھیں۔ نجی مسائل کے حل کے لیے کوششیں کر سکیں گے۔ بے روزگار افراد کو روزگار کے اچھے موقع ملیں گے۔ خرید و فروخت کے امور توجہ طلب ہوں گے۔ ذرائع آمدن بڑھانے کے لیے سرمایہ کاری کو توجہ دیں گے۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زحل بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج دلو، سماجی معاملات آپ کو کامیابی حاصل ہوگی۔ فضول خرچی سے اجتناب کریں۔ سفر کا پروگرام بنا سکیں گے۔ ملازمت کے سلسلے میں درپیش مسائل حل کر لیے جائیں گے۔ صحت جسمانی کی بہتری کے لیے آپ کو خاص توجہ کی ضرورت ہے۔ بچوں کے معاملے میں احتیاط سے کام لیں۔ شریک حیات کا تعاون حاصل رہے گا۔ تعلیم کی طرف رجحان بڑھے گا۔ کسی تقریب میں شرکت کا موقع ملے گا۔
اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زحل بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج حوت، آمدن اور اخراجات میں توازن کی ضرورت ہوگی۔ سرمایہ کاری کے موقع ملیں گے، ترقی کا عنصر غالب رہے گا۔ افسران بالا کا تعاون شامل حال رہے گا۔ دوسرے افراد سے آپ کی ذہنی اختلاف پیدا ہونے کا خدشہ ہے۔ اپنے خیالات سے دوسرے افراد کو متاثر کر سکیں گے۔ سرمایہ کاری کے بھی موقع ملیں گے۔ گھریلو اور خاندانی امور کے سلسلے میں سفر پیش آ سکتا ہے۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح مشتری بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ تو اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہماری نئے آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل آسٹرو ہیلنگ کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔